السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں ای ایم اے ٹاکس یوٹیوب، ٹک ٹاک اور فیس بک چینل۔ ہم نے یہاں پر ناکس 6 kW کی انسٹالیشن کی تھی، جس کی آج ہم ٹیسٹنگ کر رہے ہیں۔ سسٹم کی ٹیسٹنگ کر کے آپ کو دکھاتے ہیں کہ انورٹر کی پرفارمنس کیسی ہے۔ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وولٹیج شو ہو رہے ہیں، اے سی سے ان پٹ وولٹیج کتنے ہیں اور آؤٹ پٹ وولٹیج ہمارے پاس کتنے آ رہے ہیں، کتنے وولٹیج انورٹر نکال رہا ہے اور ہمارے پاس ان پٹ وولٹیج کتنے ہیں۔ ڈسپلے پہ دیکھا جائے تو واپٹا بھی اٹیچ ہے، پینل بھی اٹیچ ہیں، بیٹری کا الارم آ رہا ہے کیونکہ بیٹری اس کے ساتھ اٹیچ نہیں ہے اور سسٹم اس ٹائم فل لوڈ پہ چل رہا ہے۔ اس کے بعد اگر بات کی جائے تو یہ ہمارے پاس ٹوٹل پروڈکشن ہے، کتنے یونٹس ابھی تک پروڈیوس ہوئے، ٹوٹل یونٹس۔ اور اس کے بعد ہمارے پاس جو ایئرلی یونٹس پروڈیوس ہوئے وہ کتنے ہیں، یہ ہمیں سکرین پہ شو ہو رہے ہیں، منتھلی کتنے ہیں۔ اور اس کے بعد جو ڈیلی یونٹس کی پروڈکشن ہے، آج دن میں کتنے یونٹ پروڈیوس ہوئے ہیں، یہ آپ کے سامنے شو ہو رہے ہیں۔ اور یہ دیکھا جائے تو ہمارے پاس بیٹری کے امپیئر شو ہو رہے ہیں ہمیں، اس کے بعد ہمیں یہ پی وی کی آؤٹ پٹ شو ہو رہی ہے کہ پینل سے ہمارے پاس کتنی پروڈکشن ہو رہی ہے۔ اس ٹائم 6.9 kW کی پی وی اٹیچ ہے، جو ہمارے پاس آؤٹ پٹ ہمیں مل رہی ہے وہ 5.51 kW کی آؤٹ پٹ مل رہی ہے، اور یہ ہمارے پاس لوڈ ہے 6.52 kW۔ یہ انورٹر 6 kW کا ہے اور 6.36 kW کی ابھی آپ کے سامنے شو ہو رہا ہے کہ یہ آؤٹ پٹ نکال رہا ہے۔ 110% یہ لوڈ چلا رہا ہے، 110% تک ہم لوڈ چلا سکتے ہیں اور انورٹر اس ٹائم فل لوڈ پر ورکنگ کر رہا ہے اور بہترین ورکنگ کر رہا ہے۔ دیکھا جائے تو ہمارے پاس بیٹری بھی نہیں اٹیچ، سولر پینل اٹیچ ہیں صرف، اور صرف پینل کی بیس پر ہمیں انورٹر یہ پروڈکشن دے رہا ہے۔ اور جتنا میکسیمم انورٹر پینل سے جنریشن کر سکتا ہے وہ شو ہو رہی ہے، اور باقی واپٹا شیئرنگ کے ساتھ انورٹر اپنی ورکنگ بہترین کر رہا ہے، آؤٹ پٹ اور ان پٹ وولٹیج بھی بہترین نکال رہا ہے۔ دیکھا جائے تو یہ ایک مناسب قیمت میں ناکس کا بہترین انورٹر ہے، جو کہ آف گریڈ موڈ میں بھی چلتا ہے، ود آؤٹ بیٹری بھی اچھی پرفارمنس دے رہا ہے، اور واپٹا اور پی وی کی شیئرنگ میں بھی ہمیں جو پینل سے میکسیمم جنریشن ہے وہ ایز این ان پٹ لے رہا ہے، اور واپٹا سے جو منیمل شیئرنگ کر سکتا ہے وہ انورٹر یہ انورٹر شیئرنگ کر رہا ہے۔ آج کل میں دیکھا جائے تو یہ ایک بہترین انورٹر ہے، جس کے اندر گرڈ فیڈنگ بھی ہو سکتی ہے۔ ابھی ہم نے گرڈ فیڈنگ آف کی ہے کیونکہ اس کی کلائنٹ کو ریکوائرمنٹ نہیں ہے، اور اگر باقی تمام چیزوں میں دیکھا جائے تو یہ بہترین انورٹر ہے، ریکمینڈیڈ انورٹر ہے، جو اتنی پرائس میں ہمیں تمام فیچرز پرووائڈ کر رہا ہے۔ اگر آپ سولر سسٹم کے حوالے سے گائیڈنس یا انسٹالیشن کروانا چاہتے ہیں تو سکرین پر دیے گئے نمبر پر ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، اور اگر آپ کی انورٹرز کی سیٹنگ یا سولر سسٹم کے حوالے سے کوئی کوئری ہے تو وہ بھی آپ ہمیں واٹس ایپ میسج پر یا کمنٹ باکس میں بتا سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کی کوئری کو جلد از جلد ریزولو کیا جائے گا۔ آپ کو بہت سی انفارمیٹیو ویڈیوز سولر پینل یا سولر سسٹم کے حوالے سے اس چینل پر ملیں گی، تو جلدی سے ای ایم اے ٹاکس کو ٹک ٹاک، فیس بک اور یوٹیوب پر فالو کر لیں تاکہ ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ جزاک اللہ۔